गुजारिश है कि आप हमारे YouTube चैनल को कर दें सब्सक्राइब, बेल आइकॉन का बटन कर दें प्रेस ताकि आपको हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। शुक्रिया। इज़्ज़त का कर्ज़। मेरा नाम आसमा है। मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है। अपनी ज़िंदगी का ये वाक़या आपसे शेयर करने का ये मकसद है कि आपके घर की इज़्ज़त आपके अपने हाथ में है। अगर आप बचाना चाहें तो कोई भी आपकी इज़्ज़त को नहीं उछालेगा, बल्कि अल्लाह तो आपकी इज़्ज़तों का ख़याल रखेगा। बराए मेहरबानी मेरा वाक़या मुकम्मल सुनिएगा। उम्मीद है कि मैं आपको अपनी बात समझा पाऊँगी। माँ, मुझे और नहीं पढ़ना, बस मुझे अब बिल्कुल भी यूँ नहीं जाना। अरे बेटा, तुम पागल तो नहीं हो गई हो? तुम्हारा आखिरी सेमेस्टर चल रहा है। कितनी मुश्किल से तुम्हारे अब्बा ने मेहनत मजदूरी करके तुम्हारे अब तक के अखराजात उठाए, और अब आकर तुम ज़िद पे आ गई हो कि मुझे और नहीं पढ़ना। आखिर ऐसी बात क्या हुई, कुछ बताती भी नहीं हो, बस एक ही रट लगा रखी है, नहीं पढ़ना। हाँ, मुझे नहीं पढ़ना तो बस नहीं पढ़ना, मगर ना पढ़ने की वजह भी तो होगी। इस वक्त तुम्हारे अब्बा की कितनी मेहनतें कर कर तुम्हारा दाखिला भिजवाया था। उस वक्त तुम्हारी ज़िद थी मुझे आगे पढ़ना है, और अब जब आखिरी सेमेस्टर आ पहुंचा है तो पढ़ाई छोड़ने लगी हो। और अच्छा खासा तो पढ़ रही थी, एकदम तुम्हें क्या हो गया है? उस्तादों ने तो नहीं कुछ कहा? बस उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, बस मेरा दिल पढ़ाई से उकता गया है। लो, अब आखिरी ही तो सेमेस्टर है। माँ प्लीज़ मुझे मजबूर मत करें। आओ बेटा, इत्मीनान से बात करते हैं। आखिर ऐसी क्या बात है जो आज इतनी सहमी सहमी लग रही हो? मगर मेरे साथ जो वाक़या पेश आया था वो मैं माँ को बताने से डर रही थी। मैं घबरा रही थी, मगर माँ के इसरार पर उन्हें वजह बतानी ही पड़ी। वो आज जब बताने से पहले ही मेरी आंखों से आंसू टपकने लगे। मेरा पुत्र घबरा क्यों रही है? बताओ ना, क्या हुआ? वो माँ आज जब मैं यूनी से वापस आ रही थी ना, तो कुछ लड़कों ने। इसके बाद एक बार फिर मेरी ज़ुबान खामोश हो गई। एक बार फिर मैं कुछ ना बता सकी। अब माँ का चेहरा भी परेशानी के आसार दिखाने लगा था। मेरा पुत्र, रो मत। क्या किया लड़कों ने? मुझे बताओ, मैं खुद जाकर उनकी खबर लूँगी। माँ मेरे करीब बैठकर मेरा हाथ थामकर मुझे हौसला देने की कोशिश कर रही थी। मैं एक बार फिर अपनी बात को आगे बढ़ाने लगी। अब अश्कों के साथ साथ सिसकियाँ भी महसूस होने लगी थी। वो माँ, जब मैं यूनी से निकली तो कुछ लड़कों ने मेरी ज़ुबान एक बार फिर कुछ ना बोल सकी, और इस बार मैं माँ के सीने से लगकर ज़ारों कतार रोने लगी। इज़्ज़त लफ्ज़ सुनते ही माँ के चेहरे का रंग भी उड़ गया। वो घबरा कर पूछने लगी, आसमा, क्या किया लड़कों ने? तुम आगे कुछ बोलती क्यों नहीं हो? जो बात है वो सारी मुझे बताओ। तुम्हें कुछ नहीं होगा, घबराओ मत। माँ एक बार फिर हौसला देने की कोशिश करने लगी। आसमा, तुम सारी बात बताओ, क्या किया उन आवारा कुत्तों ने? मैं कुछ ना बोल सकी। माँ ने मेरे दोनों कंधे पकड़कर मुझे अपने सामने किया और अपने हाथों की हथेली से मेरे आंसू साफ करते हुए मुखातिब किया। आसमा, ये मैं हूँ, तुम्हारी माँ हूँ। तुम्हारे साथ जो हुआ वो मुझे बताओ, अपनी माँ को बताओ। मैं एक बार फिर से अपनी शर्मनाक आपबीती बताने के लिए ख़ुद को तैयार करने लगी। वो माँ, जब मैं वो डर अभी भी मेरे दिल से नहीं जा रहा था। जब मैं यूनी से घर आ रही थी तो कुछ लड़कों ने मेरी इज़्ज़त पे हाथ डालना चाहा, और एक लड़के ने मेरे सर से ज़बरदस्ती दुपट्टा उतार लिया। मैं एक बार फिर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और अपनी माँ के साथ चिपक गई। क्यों माँ, ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ? मैंने तो कभी किसी गैर मर्द की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा था। खुद को हमेशा इस दुनिया से छुपा कर रखा था। फिर क्यों हुआ मेरे साथ? ऐसा क्यों?
کیوں؟ میں سسکیاں بھرتے ہوئے زور زور سے چلا رہی تھی۔ بہت کتابوں میں پڑھا تھا، اگر لڑکی خود کو بچا کے رکھے تو کسی غیر مرد کی جرت نہیں ہوتی کہ وہ لڑکی کی طرف آنکھ بھی اٹھا کر دیکھے، اور میں نے تو ہمیشہ خود کو چھپا کر رکھا تھا۔ پھر میری عزت کو کیوں اچھالا گیا؟ کیوں ماں؟ کیوں ہوا میرے ساتھ ایسا؟ ٹھیک ہے بیٹا، آج کے بعد تم کبھی یونی نہیں جاؤ گی۔ میں نے اور تمہارے ابا نے یونی میں ایڈمیشن لیتے وقت اس وقت بھی تمہیں روکا تھا، مگر تمہاری ضد تھی کہ محلے کی لڑکیوں جتنا پڑھنا چاہتی ہوں، مگر اب جو پڑھ لیا ہے وہ بھی بہت ہے، اور اگر تم بالکل بھی ان پڑھ ہوتی تو بھی ہم معاشرے میں جی لیتے، مگر ہماری بیٹی بے عزت ہو کر گھر آئے، ہمیں معاشرے کو دکھانے کے لیے ایسی ڈگریاں نہیں چاہیے۔ تمہارے ابا شام کو آتے ہیں تو میں انہیں بھی بتا دوں گی کہ تم کل سے یونی نہیں جاؤ گی۔ اور آسمہ، ہمیں فخر ہے کہ ہمیں اللہ نے آسمہ جیسی نیک پاک لڑکی عطا کی ہے۔ ماں، مجھے ابو پھر یونی نہیں بھیجیں گے نا؟ میرے دل میں ابھی بھی ان جنگلی درندوں کا خوف آ جا رہا تھا۔ ہاں ہاں پتر، نہیں بھیجیں گے۔ اب یہ اندر کا ڈر دور کرو اور جا کے کھانا کھا لو۔ شام ہوتے ہی ابا کام سے گھر آ گئے۔ وہ روز آتے ہی پہلے میرے پاس آتے تھے، اور جب بھی وہ میرے کمرے میں آتے تو میں ہمیشہ خوشی سے ان کا استقبال کرتی۔ لیکن آج جب ابو میرے کمرے میں آئے تو میں اس وقت بھی لیٹی پلنگ پر سسکیاں بھر رہی تھی۔ نذیر احمد دیکھتے ہی گھبرا گئے۔ او میرا پتر، کیا ہوا؟ رو کیوں رہی ہو؟ میں بتاتی ہوں آسمہ کیوں رو رہی ہے۔ پیچھے سے میری اماں کی آواز سنائی تھی۔ اماں ابا کو دوسرے کمرے میں لے گئی اور بتایا کہ کل سے آسمہ یونی نہیں جائے گی۔ مگر ہوا کیا ہے؟ آج آپ دونوں اتنے گھبرائے ہوئے کیوں ہو؟ اماں نے ساری بات نذیر احمد کو بتا دی۔ یہ سنتے ہی ابا ساری بات سمجھ گئے، اور وہ اپنا ندامت بھرا چہرہ لے کر میرے کمرے میں آ گئے۔ میں ابھی بھی پلنگ پر لیٹی رو رہی تھی۔ بیٹی، مجھے معاف کر دو، پلیز، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ ابا نیچے فرش پر بیٹھے ہاتھ جوڑے مجھ سے معافی مانگ رہے تھے۔ ابا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں ایک دم اٹھ بیٹھی اور بابا کے ہاتھوں کو پکڑ کر چومنے لگی۔ بیٹی، یہ ہاتھ آپ کے پیار کے قابل نہیں ہیں، یہ آپ کے بہت بڑے مجرم ہیں۔ میں خود آپ کو اپنا بہت بڑا مجرم مانتا ہوں، مجھے معاف کر دو۔ ابا، آپ ہوش میں تو ہیں؟ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ مجھے شرمندہ نہ کریں آپ۔ ہاں بیٹا، آج ہی تو ہوش میں آیا ہوں۔ میں آپ کو شرمندہ نہیں کر رہا، میں خود تم سے شرمندہ ہوں۔ ابا پلیز ایسا نہ بولیں۔ اور بیٹی، اب تم پڑھنے جاؤ گی، اب بے دھڑک ہو کر پڑھنے جاؤ گی، کوئی تمہاری طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا۔ ابا پلیز یہ ظلم نہ کریں مجھ پہ، میں اب کبھی گھر سے باہر قدم نہیں رکھوں گی۔ بیٹا کہا نا، اب کوئی تمہاری طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا، بھروسہ رکھو اپنے ابا پر۔ مگر ابا آپ اتنی طاقت نہیں رکھتے کہ کسی کو روک لو۔ ہاں، میں اتنی طاقت نہیں رکھتا، مگر وہ اوپر والا بہت طاقت رکھتا ہے، وہ تمہاری عزت کی حفاظت کرے گا۔ وہ تو پہلے بھی میرے ساتھ ہی ہوتا تھا، مگر پھر کیوں ہونے دیا اس نے ایسا میرے ساتھ؟ بیٹا، وہ اوپر والا بہت بے نیاز ہے، اس نے یہ میرا قرض مجھے واپس لوٹایا ہے، جو میں بھول چکا تھا، مگر وہ نہیں بھولا۔ اماں اور میں دونوں چونک گئے۔ کیا مطلب ہے آپ کا ابا؟ بیٹا، جب میں 21 سال کا تھا اور اسکول پڑھتا تھا تب یہ قرض میں نے اٹھایا تھا۔ میں نے بھی ایک لڑکی کا کسی کی بیٹی کا دوپٹہ اتارا تھا، تب تو میری شادی بھی نہیں ہوئی تھی۔ آج اس بات کو 30 سال ہو گئے ہیں۔ اتنے سالوں بعد بھی اوپر والے نے میرا قرض یاد رکھا، اور اب میں نے صرف یہ ایک قرض ہی اٹھایا تھا جو آج مجھے واپس مل چکا ہے۔ اب اس کے بعد وہ خود تمہاری عزت کی حفاظت کرے گا۔ اس کے بعد اگلا پورا سیمسٹر میں روز یونیورسٹی گئی، پھر کبھی بھی کسی نے میری طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری کہانی سے میری بات کا مقصد سمجھ آ گیا ہوگا۔